Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आज 2 दिन के बाद आप सब के सामने हाज़िर हुआ हूँ। उसकी असल वजह यह है कि आज से 2 दिन पहले यानी हफ्ते के दिन मेरी दादी मोहतरमा का इंतकाल हो चुका है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लिहाजा आप सभी हजरात से मेरी गुजारिश है, आजिज़ाना दरख्वास्त है कि जब कभी भी आप मेरा ये पैगाम सुने तो सिर्फ़ 3 मरतबा सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें और उनके लिए ईसाल सवाब कर दें और मग़फ़िरत की दुआ करें। जज़ाकल्लाह। आज आप सब के सामने जानवर ख़रीदने के बाद क्या उमूर अंजाम देने चाहिए वो बयान किए जाएंगे। तो देखिए, जानवर लेने के बाद जानवर के हुकूक़ अदा करना और उनका ख़याल करना निहायत ज़रूरी और अहम है। हदीस मुबारका में आता है कि अल्लाह ताला ने एक औरत की सिर्फ़ इस वजह से मग़फ़िरत कर दी, उसकी बख्शिश फरमा दी कि उसने एक कुत्ते को पानी पिलाया था। और एक औरत जहन्नम की मुस्तहिक़ सिर्फ़ इस वजह से हुई कि उसने बिल्ली को बांध कर रखा था। हदीस मशहूर है। और एक हदीस में है कि सहाबा ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जानवरों की तकलीफ़ दूर करने के लिए यानी दूर करने में भी हमारे लिए अजर व सवाब है? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर जानवर के तकलीफ़ दूर करने में तुम्हारे लिए सवाब है। तो ना जानवर को डराया जाए और ना ही उसको भगाया जाए और ना बेवक्त उसको खिलाने, खाने सोने पीने और आराम करने के वक्त उनको घर से बाहर भी नहीं फिराना चाहिए। और ना ही एक जानवर को दूसरे जानवर से लड़ाना चाहिए कि तकलीफ़ दे बात है। और ना ही उनको खौफज़दा करने की कोशिश करें। खुसूसन एक जानवर के सामने दूसरे जानवर को ज़िबाह करना बड़ा तकलीफ़ दे और बड़ी बेरहमी की बात है। और बांधने में भी एतदाल रखना चाहिए, ना इतना सख्त बांधें कि जानवर का गला घुटने लगे। चूँकि आप अलैहिस्सलाम ने हदीस में मना फरमाया है कि गले में तांत ना लगाओ, चूँकि उससे गला कटने का अंदेशा होता है। तो इतना सख्त भी नहीं करना चाहिए और ढीला भी बिल्कुल नहीं रखना चाहिए कि वो खोल कर भाग जाए। और ख़ुसूसन हर मौसम में मौसम के असरात का असर पड़ने से उनको बचाया जाए। आप गर्मी में ले रहे हैं तो उनको अच्छी छाँव वाली जगह में रखिए, उनके लिए पानी मुहैया कीजिए और उनके लिए अच्छे से अच्छे इंतज़ाम कीजिए। सर्दी में ले रहे हैं तो सर्दी से बचाव का उनके लिए सामान कीजिए, गर्म जगह में उनको रखिए। और अगर बारिश में रख रहे हैं, बारिश का मौसम है तो उसमें आपने ख़रीदा है तो ऐसा नहीं कि बाहर छोड़ दिए और पूरे बारिश का पानी उसके ऊपर गिर रहा है, तो उसकी वजह से जानवर कमज़ोर पड़ जाता है और उसके ऊपर ये जुल्म होगा। आपने उसको लिया है तो उसके हुकूक़ अदा करना आपके ज़िम्मे बहुत ज़रूरी है। तो बर वक्त उनके खाने पीने का बंदोबस्त किया जाए। एक हदीस में आता है कि एक दफ़ा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी के बाग में तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक ऊँट था। जब उस ऊँट ने आप अलैहिस्सलाम को देखा तो दर्द भरी आवाज़ निकाली और उस ऊँट के आँखों से पानी भी जारी हो गए, आंसू भी आ गए उस ऊँट के आँख से। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ऊँट के करीब तशरीफ़ ले गए और आपने उसके ऊपर अपना दस्ते शफ़क़त फेरा, जैसे घोड़े या फिर दूसरे जानवरों के सर पर हाथ रखकर उसको खामोश किया जाता है। तो वो खामोश हो गया। तो फिर आप अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, आप अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त फरमाया
کہ یہ اونٹ کس کا ہے، اس کا مالک کون ہے؟ تو ایک انصاری نوجوان آئے اور انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اونٹ میرا ہے۔ تو آپ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اس بیچارے اور بے زبان جانور کے بارے میں تم اللہ سے نہیں ڈرتے کہ جس اللہ نے تم کو اس کا مالک بنایا ہے اس سے ڈرنا چاہیے، چونکہ یہ اونٹ مجھ سے شکایت کرتا ہے کہ تم اس کو بھوکا رکھتے ہو اور زیادہ کام لیتے ہو اور تم نے اس کو بہت دکھ پہنچایا ہے۔ تو اہم بات اس میں یہ ہے کہ مکمل طور پر اس کو غذا دی جائے، اس کے وقت میں دی جائے اور زیادہ اس کے اوپر ظلم نہ کیا جائے، بیجا پھرانا، بیجا لے کر پھرنا، اس سے اپنی نیت کے اوپر بھی فرق پڑ سکتا ہے۔ بہرحال جانور کی دیکھ بھال اتنی بھی نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارے فرائض چھوٹ رہے، ہمارے گھر میں والدین کچھ کہہ رہے ہیں، ان کا کام چھوٹ رہا ہے، والدین کی نافرمانی ہو رہی ہے۔ تو جو جانور اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے کیا گیا تھا، اب وہی جانور اور آپ کا یہ عمل اللہ سے آپ کو دور کر سکتا ہے، چونکہ آپ کے فرائض ادا نہیں ہو رہے، ماں باپ کی حق تلفی ہو رہی ہے۔ تو یہ بڑی نادانی کی بات ہے، خصوصاً عین جماعت کے وقت مسجد کے سامنے جانور کو دوڑاتے پھرنا اور مسجد میں نہ آنا تو کھلی بغاوت ہے۔ یہ ایک دو مسائل آپ کے سامنے جانور تبدیل کرنے اور گم ہو جانے کے تھوڑے سے بیان کر دیے جائیں گے، ذرا غور سے سنیے اس کو۔ ایک جانور کو آدمی اپنے گھر میں پالنے کے لیے خریدا تھا، گھر میں پالنے کی نیت تھی اس کی، خریدا، پھر 2-3 مہینے ہو گئے کہ اب اس کے اندر قربانی کی نیت کر لیتا ہے۔ پھر اگر وہ جانور گم جائے یا پھر اس جانور کو آدمی تبدیل کرنا چاہ رہا ہے اور اس جانور کو بیچ کر دوسرا جانور خریدنا چاہ رہا ہے، تو اس آدمی کے لیے گنجائش ہے، چونکہ پہلے اس نے قربانی کی نیت نہیں کی تھی، بیچنے کی نیت کی تھی ہوگی یا پھر پالنے کی نیت کی تھی ہوگی، تو اس نیت کی وجہ سے اس آدمی کو گنجائش ہے کہ وہ اس جانور کو چاہے تو بیچ بھی سکتا ہے اور اس کے بدلے میں دوسرا جانور بھی لے کر آ سکتا ہے، یا اس جانور کے بدلے میں دوسرا جانور بھی تبدیل کر سکتا ہے۔ لیکن ایک آدمی وہ تھا جس نے صرف اس نیت سے جانور کو خریدا تھا کہ وہ اس جانور کی قربانی کرے گا، تو اب اس کو اس جانور کو بیچنا جائز نہیں ہے، کوئی جواز کی صورت نہیں، بلکہ اسی جانور کو ذبح کرنا اس کے لیے لازم ہوگا۔ ہاں، اگر فروخت کر دیا تو اب اس جانور کی قیمت والا جانور یا پھر اس سے عمدہ جانور، اس سے بڑھ کر جو قیمت والا ہے وہ اس کے لیے ذبح کرنا لازم ہے۔ اس جانور کی قیمت سے کم والا جانور نہیں خرید سکتا، یہ نہیں قربان کر سکتا۔ مثلا جانور تھا 10,000 کا، بیچ دیا اس کو، تو اب اس کے لیے ضروری ہے کہ دوسرا جو جانور لائے گا وہ یا تو 10,000 کا ہوگا یا پھر 12,000 کا ہوگا۔ اس کے لیے اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ 8,000 والے جانور کو قربان کرے۔ اگر ایسا کر لیا کہ 8,000 والا جانور لایا اور ذبح کر دیا، تو بقیہ اس کے لیے 2,000 اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا ضروری ہوگا۔ اگر جانور گم جائے تو کیا کرے؟ تو دیکھیے، جانور جو گمے گا وہ دو ہی شخصوں کا ہوگا، یا تو وہ مالدار ہوگا جس کے اوپر قربانی واجب تھی، یا پھر جس کے اوپر قربانی واجب نہ تھی، مسکین، اس نے جانور خریدا ہوگا اور اس کے ہاتھوں سے وہ یعنی فضیلت کے لیے خریدا تھا لیکن پھر بھی وہ جانور گم گیا۔ تو ایسی صورت میں کیا کریں؟ دیکھیے بھائی، دوسرا جانور اگر خرید لیے ہوں دونوں، یعنی مالدار جس کے اوپر مال کی وجہ سے قربانی واجب تھی، ایک جانور خریدا اور اس کا جانور گم گیا، پھر دوسرا جانور خرید کر لایا کہ اتنے میں پہلا جانور بھی مل گیا، اب 2 جانور اس کے پاس ہو گئے، تو اس مالدار کے لیے صرف ایک ذبح کرنا کافی ہے۔ لیکن اگر مسکین یہ کام کرتا ہے
کہ اس کے پاس سے پہلی مرتبہ میں جانور گم گیا، پھر وہ دوسری مرتبہ خرید کر لایا، پہلا جانور بھی مل گیا، 2 جانور اس کے پاس ہو گئے، تو اس کو دونوں جانور اللہ کے راستے میں قربان کرنے ہوں گے، دونوں کو ذبح کرنا ہوگا۔ چونکہ اس مسکین کے اوپر جانور خریدنے کی وجہ سے قربانی لازم ہوئی تھی، قربانی کی نیت سے جانور خریدا، تو اب 2 مرتبہ خریدا، 2 مرتبہ نیت کی اس نے، اور 2 مرتبہ بھی اس کے پاس وہ جانور موجود تھے، بیچ میں گم گئے وہ الگ بات ہے، لہٰذا اس کے اوپر دونوں جانوروں کو قربان کرنا ضروری ہوگا۔ مالدار تو اس کو مال کی وجہ سے قربانی واجب ہوئی ہے، تو اس کے لیے ایک بھی کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح طور پہ ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔